بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب بی بی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مومن مرد اور مومن عورت کو اس کی جان، اولاد اور مال کے بارے میں تکلیف اور آزمائش آتی رہتی ہے، حتیٰ کہ جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ یعنی مومن مرد اور مومن عورت کو اس کے مال اور اولاد کے بارے میں تکلیف اور آزمائش آتی رہتی ہے، اس پر صبر کرنا اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند ہے کہ جب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرتا ہے تو اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا۔ آپ سب نے بھی اس پر لازمی عمل کرنا ہے اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کرنا ہے۔ جزاک اللہ۔